अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं आमिल नासिर बख्तियार ग्लोबल अमलियात की तरफ से आज आप दोस्तों के खिदमत में एक बार फिर हाजिर हुआ हूँ। नाज़रीन किराम, आज का ये ज़बरदस्त व बेहतरीन वीडियो जो मैंने बनाया है, ख़ुसूसन नेट पर, सोशल मीडिया पर, फेसबुक और यूट्यूब पर मैंने बहुत से वीडियोज़ और अमलियात देखे। उनके निचोड़ के मुताबिक मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। कोशिश कीजिएगा कि इस वीडियो को लास्ट तक, आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि ये वीडियो मैंने इसमें आज़म पर बनाई है। इसमें आज़म क्या होता है, इसमें आज़म को कैसे हासिल किया जाता है, इसमें आज़म का आमिल कैसे बनना जाता है। आज मैं जो मौजू मैंने लाई है वो इस टॉपिक पर होगी कि इसमें आज़म क्या होता है। मैंने बहुत से वीडियोस देखे हैं, बहुत सर्च किया कि लोग इसमें आज़म को कैसे पेश करते हैं, इसमें आज़म का खुलासा कैसे निकालते हैं। और दूसरी बात, अक्सर जो मैंने चैनल में वीडियोस देखते हैं, वो जो ही मैं वीडियो बनाता हूँ, जो मालूमात शेयर करता हूँ, वो उसके मुताबिक वीडियो बना के अपलोड करते हैं। हालांकि अगर आप लोगों को अंदाज़ा हो, ख़ुसूसन व्यूवर्स, सब्सक्राइबर्स को, बहुत से ऐसे सब्सक्राइबर्स हैं जिन्होंने मुख्तलिफ़ तरह के चैनल सब्सक्राइब किए होते हैं, उनको अच्छी तरह अंदाज़ा होता है कि यूट्यूब पर जो वीडियोस बनाए जाते हैं, सोशल मीडिया पर जो मालूमात शेयर किए जाते हैं, वो अमलियात के मुताबिक बिल्कुल भी नहीं होता। कुछ मालूमात आपसे इकट्ठा करते हैं, कुछ मालूमात दूसरे चैनल से लेते हैं, कुछ मालूमात तीसरे चैनल से लेते हैं। इस तरीके से वो चैनल का ग्रोथ भी करते हैं और बढ़ाते रहते हैं। कुछ चैनल्स काला जादू का सहारा लेते हैं, काला जादू सीखने सिखाने में, काला जादू का अमलियात शेयर करने में, क्योंकि आजकल लोग बजाय मस्बत कारों के मनफी कामों को ज़्यादा पसंद करते हैं। बजाय अच्छाई के बुराई की तरफ लोग ज़्यादा और जल्दी मायल होते हैं, जो कि बहुत ही बुराई की बात है। नाज़रीन इकराम, इसमें आज़म के मैंने बहुत से वीडियोस देखे, बहुत से मालूमात देखे जो कि वो चैनलों पर लोग शेयर करते हैं, वीडियोस बनाते हैं कि इसमें आज़म क्या होता है, इसमें आज़म कैसे निकाला जाता है। किसी ने इसमें आज़म या हय या क़य्यूम का कहा है, किसी ने इसमें आज़म इसमें ज़ात अल्लाह का कहा है, किसी ने इसमें आज़म असमद या अल्लाह समद का कहा है, किसी ने इसमें आज़म को कोई और अल्फाज से जुड़े। हालांकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। पुराने ज़माने में लोग इसमें आज़म कैसे निकालते थे, पुराने ज़माने में जो लोग इसमें आज़म से काम लेते थे वो कैसे लेते थे, और पुराने ज़माने में लोग इसमें आज़म का आमिल कैसे बनते थे। सबसे बड़ी बात तो ये है कि इसमें आज़म है क्या, इसमें आज़म क्या होता है। सबसे पहले तो हमें ये बात मालूम करनी है कि इसमें आज़म क्या होता है। इसमें आज़म आयत कुर्सी में पड़ी है, सूरत इखलास में पड़ी है, इसमें ज़ात अल्लाह के नाम से मंसूब है। इसमें आज़म क्या है? इसमें आज़म कुछ भी नहीं है। इसमें आज़म की कोई हकीकत नहीं है। अल्लाह ताला का हर नाम इसमें आज़म है। अगर उसमें अलिफ से लेके बे से लेके ये तक हर हरूफ जिसमें हों वो सारे सब के सब इसमें आज़म ही है। अल्लाह ताला का हर नाम इसमें आज़म में से शुमार है। लेकिन वो खसूसी ऐसा नहीं होता कि अल्लाह ताला का फ़लाँ नाम इसमें आज़म है और फ़लाँ नाम इसमें आज़म नहीं। अल्लाह ताला का सिर्फ़ इसमें ज़ात अल्लाह का जो नाम है वो इसमें आज़म है, बाकी इसमें आज़म नहीं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। या हय या क़य्यूम इसमें आज़म है और बाकी नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं। इसमें आज़म खुद से इसमें आज़म नहीं होता। इसमें याद रखिएगा, इसमें आज़म खुद से इसमें आज़म बिल्कुल भी नहीं होता, क्योंकि अल्लाह ताला का हर नाम इसमें आज़म है। उस सूरत में इसमें आज़म है अगर आप उसको काम में लाओ, अगर आप उसका आमिल बनो, अगर आप उसका कसरत से ज़िक्र अज़कार करो, चिलकशियाँ दो, उसका तादाद बढ़ाओ, उसका तादाद ज़कात कबीर अकबर तक पहुँचाओगे, तो उसको इसमें आज़म कहते हैं। खुद से इसमें आज़म नहीं होता। ऐसा अल्लाह ताला का कोई भी ऐसा नाम नहीं जो एक दफ़ा आपने लिया और वो आपका फट से वो काम हुआ। बहुत से व्यूवर्स, बहुत से सब्सक्राइबर, बहुत से दोस्त दिन रात पढ़ाइयाँ करते रहते हैं, लेकिन फिर भी उनका काम नहीं होता। उसका वजह क्या होता है? उसकी वजह ये होती है कि जिस चीज़ का वो पढ़ाई कर रहे हैं वो उसका अभी तक इसमें आज़म बना ही नहीं। इसमें आज़म अल्लाह ताला का नाम, हर नाम इसमें आज़म होता है उस सूरत में जब तक हम उसको खुद से इसमें आज़म न बना ले। इसमें आज़म अगर एक नाम मेरे लिए बनेगा तो वो मेरा इसमें आज़म होगा, बाकियों का नहीं। अल्लाह ताला ने जो 99 नाम
جو قرآن پاک میں تلاوتوں میں جو ذکر و اذکار میں اللہ تعالیٰ کے نام آئے ہیں، جو خوبصورت نام آئے ہیں، وہ سب کے سب اسم اعظم ہیں۔ اس صورت میں جب تک آپ اس کو خود اسم اعظم نہ بناؤ، ابھی آپ فرض کریں آپ سورۃ اخلاص کا عامل ہو، آپ اسم ذات اللہ کا عامل ہو، آپ یا حی یا قیوم کے عامل ہو، جب تک آپ اس کو پکائی نہیں کرو گے، جب تک آپ اس کو مضبوط سے مضبوط اس کا ذکر و اذکار چلہ کشیاں نہیں کرو گے، جب تک آپ اس کے زکوٰۃ کبیر اکبر کا عامل نہیں بنو گے، اس وقت تک وہ آپ کا اسم اعظم نہیں بن سکتا۔ اگر 1.25 لاکھ پڑھائی کرنے سے، 1.25 لاکھ کا چلہ دینے سے کوئی بندہ عامل بن جاتا، کوئی بندہ اسم اعظم کا عامل بن جاتا، تو یہ بہت بڑی بات ہوتی۔ دن رات ایک کر کے معمول بنانی ہے، تب اس کے بعد جا کے وہ اسم اعظم بن جاتا ہے۔ پرانے زمانے کے عاملین جو اتنے زیادہ مضبوط اور طاقتور ہوتے تھے، اس کی وجہ یہ ہوتی تھی کہ وہ اپنا پورے کا پورا زندگی اسم اعظم کے نام سے صرف کر لیتے تھے، پورے کا پورا زندگی اور محنت اسی میں ہی لگاتے، اس کے بعد جا کے وہ اسم اعظم کا عامل بن جاتا۔ اب وہ جو بھی ذکر و اذکار کرتا، جس چیز کا بھی انتخاب کرتا، وہ اس چیز کا اسم اعظم ہو جاتا۔ اگر وہ یا حی یا قیوم شروع کرتا، یا قادر شروع کر لیتا، یا حی یا قیوم کے ساتھ اللہ کر لیتا، اللہ صمد کرتا، تو وہ پھر اس چیز کا اسم اعظم کہلایا جاتا کہ بھائی ہاں میں نے اسم اعظم کیا ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ہر نام کہ جب آپ کثرت سے ذکر و اذکار کرو گے، اس کی پکائی ہوگی، اس کی برائی ہوگی، وہ مضبوط ہوگا، وہ عمل آپ کے ہاتھ میں ہوگا، تو وہ اسم اعظم کہلایا جاتا ہے۔ ورنہ اسم اعظم کا دنیا میں ایسا کوئی راز نہیں کہ جب آپ اس کو پڑھو گے 2-3 دفعہ آپ نے پڑھ لیا اور جا کے آپ کا کام ہو گیا، آپ مالدار ہو گئے، آپ کے محبت کا کام ہو گیا، آپ کا کالا جادو ختم ہوا، آپ کے مصیبتیں و مصائب ختم ہوئے۔ ایسا بالکل بھی نہیں ہوتا۔ 24 گھنٹے میں آپ لوگوں کو ایک بات بتاؤں، زبردست بات، آج کل لوگ 24 گھنٹے اسم اعظم کے تلاش میں ہوتے ہیں کہ ہمیں کہیں سے بھی اسم اعظم مل جائے، اور 24 گھنٹے میں سے وہ اللہ تعالیٰ کا ذکر نہیں کرتے کہ ہم خود اپنے لیے اسم اعظم کا انتخاب کریں اور ہم خود اسم اعظم کا عامل بن جائے۔ اسم اعظم کا عامل ایسے بنا جاتا ہے کہ آپ نے 24 گھنٹے اس کو دینی ہے۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے، جب آپ زکوٰۃ کبیر اکبر کا عامل بن جاتے ہو، جب آپ کوئی طریقہ نکالتے ہو، جب آپ اسم اعظم کا عامل بن جاتے ہو، اس کے بعد آپ کا تعویذ وغیرہ کچھ نہیں چلتا، صرف ارادہ چلتا ہے۔ اللہ کے حکم سے جب آپ ارادہ کرتے ہو کہ یہ کام ہو جائے، تو اسم اعظم کے برکت سے وہ کام ہو بھی جاتا ہے، صرف ارادے سے چلتا ہے۔ لیکن وہ اس صورت میں جب آپ اسم اعظم کے عامل بن جاؤ، اسم اعظم کا انتخاب آپ نے خود کرنا ہے، اور اسم اعظم کا آگے لے جانا آپ نے خود ہوتا ہے۔ ایسا نہیں ہے، بالکل بھی یہ مت سوچیے گا کہ میں نے آج ہی اسم اعظم کا ذکر شروع کیا اور آج ہی میرا کام ہو جائے۔ ایسا نہ ہوا ہے، نہ ہوگا۔ لے تو لال سے تو کام چل جائے گا، تکے سے تو کام چل جائے گا، لیکن اس کے مطابق نہیں ہوگا جس کے مطابق آج کل لوگ چاہتے ہیں۔ تو جو ذکر و اذکار چینلوں میں، کتابوں میں، جو میں نے یوٹیوب پہ سرچ کیا، جو میں نے گوگل پہ سرچ کیا، جو فیس بک پہ سرچ کیا، انسٹاگرام پہ میں نے سرچ کیا، میں ایک ہفتے سے اس سرچ پہ لگا ہوں کہ لوگ اسم اعظم کو کیسے پیش کرتے ہیں۔ لوگ دعویٰ کرتے ہیں کہ ویڈیو بناتے ہیں کہ آپ یہ ذکر کریں، آپ وہ ذکر کریں، یہ اسم اعظم ہے۔ اسم اعظم کو کسی بھی نام سے منسوب کرتے ہیں، کہتے ہیں یہ اسم اعظم ہے، ایک دن میں کرو گے تو ایک دن میں آپ کو رزلٹ مل جائے گا، 24 گھنٹے میں آپ کو رزلٹ مل جائے گا۔ اور جتنے بھی اس کے ویورز ہوتے ہیں، جتنے بھی سبسکرائبرز ہوتے ہیں، جتنے بھی استعمال کرنے والے ہوتے ہیں، چاہے وہ کتاب سے ہو یا دوسرے ذکر و اذکار سے، وہ اگر کرے تو اس میں ناکام ہوتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ یہ صاحب، یہ عامل خود اسم اعظم کا عامل نہیں ہوتا۔ جب تک آپ خود اپنے آپ کو اسم اعظم کا عامل نہ بناؤ، اس وقت تک آپ اسم اعظم کا عامل نہیں بن سکتے، آپ اسم اعظم سے کام نہیں لے سکتے۔ آپ ایک ورد کو شروع کیجیے گا، آپ اس کا اسم اعظم، وہ آپ کے لیے اسم اعظم ہوگا اور آپ اسم اعظم کے عامل بن جاؤ گے۔ یاد رکھیے گا، صرف ایک ہی ورد شروع کیجیے گا، چاہے وہ اللہ صمد ہی کیوں نہ ہو، چاہے وہ اسم ذات اللہ ہی کیوں نہ ہو، چاہے وہ یا حی یا قیوم ہی کیوں نہ ہو، چاہے وہ سورۃ اخلاص ہی کیوں نہ ہو، چاہے وہ سلام قول من رب الرحیم ہی کیوں نہ ہو، چاہے وہ یا قادر یا رحیم ہی کیوں نہ ہو، آپ نے ایک ہی لفظ کا انتخاب کرنا ہے، اس سے آپ نے اسم اعظم بنانی ہے۔ جب وہ آپ کے لیے اسم اعظم بنے گا تو اس کے بعد آپ کے ارادے سے کام ہوگا، آپ اسم اعظم کے عامل کہلائے جاؤ گے۔ ورنہ تو اسم اعظم معمولی چیز نہیں ہے، ورنہ تو اسم اعظم ایسے لوگوں کے لیے بالکل بھی کام نہیں کرتا جنہوں نے ایک دن میں کام شروع کیا اور اسی دن اس کا کام ہو جائے۔
یاد رکھیے گا اسم اعظم کے لیے بہت بڑے محنت کرنے پڑتے ہیں. اگر آپ محنت کے لیے تیار ہو تو آپ نے ایک ہی لفظ ایک ہی ورد کا انتخاب کرنا ہوگا, اجازت کے ساتھ کرنا ہوگا, عامل کا اجازت لینی ہے, اس کے بعد آپ نے اسم اعظم شروع کرنی ہے. انشاءاللہ جلدی, اور ہر شخص اسم اعظم کا عامل بن سکتا ہے, چاہے وہ عورت ہو یا مرد ہو, لیکن آپ نے کثرت سے اس کا ذکر, تلاوت اور ورد کرنی ہے, تب جا کے آپ اسم اعظم کا عامل بن سکتے ہو, ورنہ تو بالکل بھی نہیں. ناظرین کرام, کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آ گیا ہوگا, لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا, سبسکرائب کیجیے گا. بہت ہی زبردست اور معلوماتی ویڈیو ہے. کوشش کیجیے گا کہ شیئر ضرور کیجیے گا اپنے انسٹاگرام, ٹیلی گرام, فیس بک کے اکاؤنٹس میں, جو بھی آپ لوگوں کے اکاؤنٹس میں, ان میں شیئر ضرور کیجیے گا, کیونکہ یہ معلوماتی ویڈیوز ہے. اگر دوسرے بہن بھائی اسے دیکھے اور وہ اسے استفادہ حاصل کر سکے تو اس کار خیر میں ہمارا اور آپ کا برابر کا حصہ ہوگا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا, ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہے گا. اللہ حافظ.